السلام علیکم رارے شنابہ شچ سٹ کرونا کے وقت یعنی رگوٹرے جو بچت بو کے سٹ چگا تھم رارے انا رگوٹرے جو بچت سس ایک متو ساتھی حد ترپ نہ تھا ایک متو جو دور بے کون گا گٹی چھوٹی اور بجوک نش اور دیلی سبن گینی حد دجے حتر نے سینیٹائزر شے سس انے مرس ایک متو اٹھ جو رٹھوک بانت جو